बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। INN के साथ नासिर नकवी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, इख्तियारात की जंग उरूज पे पहुंच गई है, यानी इंतहा पे पहुंच चुकी है। कहाँ? पार्लियामेंट के अंदर नहीं, पार्लियामेंट के अंदर तो चल रही है। पार्लियामेंट तो अपना मजबूती का मुजाहरा करने की कोशिश कर रही है। असल सुप्रीम कोर्ट अदालत उज़्मा में इख्तियारात की जंग जारी है। काजी फ़ायज़ ईसा का तफसीली फ़ैसला आया, उसके बाद जो चीफ़ जस्टिस उमर अता बंदयाल जो हैं, उन्होंने भी 10 अप्रैल की एक ऐसी तारीख़ दे दी और कह दिया कि समाअत करेंगे रिट रिव्यू को। यानी काजी ईसा के ख़िलाफ़ जो रिट रिव्यू जमा हुई थी, जिस पर अभी तक साल से ज़्यादा हो गया उस पर ध्यान नहीं दिया गया था, अचानक उसका ख़्याल आ गया और अब उमर अता बंदयाल जो है वो अपने चैम्बर में उसकी कल समाअत करेंगे। क्या होने जा रहा है, क्या होगा, क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता, और मामला कहाँ तक बिगड़ गए। शायद ये आम आदमी का तो मामला ना हो, लेकिन आइन और क़ानून का जब मामला होगा, आइन पर जब हरफ आएगा तो ममलकत का जो है वो मामला होगा, और ममलकत में बसने वालों का भी मामला होगा। ठीक है, पढ़े लिखे और अनपढ़ लोग या जाहिल लोग या कम तालीम याफ्ता लोग शायद इस पर ध्यान ना दें, क्योंकि उनकी तो मुसीबत महंगाई है, कमर तोड़ दी है, रोज़े हैं, और रोज़ों में फिर माशाअल्लाह जो अशिया की महंगाई हुई है उससे वो तंग है। लेकिन हकीकत ये है कि ममलकत को चलाने के लिए, रियासत को चलाने के लिए सारे मामला जो हैं सीधे होने चाहिए। कैसे होंगे या नहीं होंगे, इसका रिज़ल्ट क्या निकलेगा, ये सारी तफसीलात से आपको आगाह करूँगा, इससे तज़किया भी करूँगा। लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार करें रवादारी और बर्दाश्त के साथ। जी नाज़रीन, इख्तियारात की जंग ये पहले भी देखी जा चुकी है। अगर सुप्रीम कोर्ट का पूरा जायज़ा लें तो ये पहली बात नहीं है। मतलब बहुत से माशाअल्लाह शाहकार मौजूद हैं, और ख़ास तौर पर इफ्तिखार चौधरी के बाद जो कोई आए, ख़ास तौर पे बाबा डैम वाला या बाबा रहमत जिन्हें कहते हैं, जनाब साकिब निसार साहब, उनका भी बड़ा दावा है कि मैंने बड़े सही फ़ैसले किए। लेकिन अब वो गोशा नशीनी में है कि क्यों उन पर जितने हमले हुए, यानी लफ्ज़ी जंग में फायर हुए, उन पर हवाई फायरिंग हुई, उन्हीं का मेरा ख्याल है खामोशी जो है ना, एक चुप जो है वो हज़ार बला टाल सकती है। फिर सईद खोसा साहब, आसिफ सईद खोसा, उनके भी मामला जो हैं वो भी आपके सामने। फिर गुलजार साहब जो सिर्फ कराची की बात करते थे, वो भी गोशा नशीनी में है। मामला यहाँ है कि इस वक्त जो उमर अता बंदयाल जिस ताकत के साथ खड़े हो गए हैं, क्यों? अंग्रेज़ों का उसूल था तक़सीम करो, यानी डिवाइड एंड रूल, तक़सीम करो हुकूमत करो, लेकिन वो रूल यहाँ नहीं चला। यहाँ डिवाइड हो गए और नज़र आ रहे हैं, और यहाँ तो दस्तों गिरबां हैं। काजी फ़ायज़ ईसा का फ़ैसला आ गया तफसीली, वो कह रहे हैं कि ये लोग हिम्मत, ये 6 रुकनी बेंच जो है ये ऐसा कर ही नहीं सकता। और फिर ख़ास तौर पर रजिस्ट्रार जो इशरत अली था, जिसने ये आर्डर जारी किया, क्या मेरे फ़ैसले को मुस्तरद किया, उसको वाक़ई नहीं था कि 3 तारीख को उसको मुअत्तल किया जा चुका था, उसे बर्खास्त किया जा चुका था। वो बहाल कैसे हो गया, उसने 4 को ये कैसे जारी कर दिया। बहरहाल ये रिव्यू का जो कल होगा, कल का बड़ा अहम दिन है, क्योंकि चीफ़ जस्टिस आखिरी फायर मारेंगे। अब उनका फायर जो है वो मिस फायर होता है या ब्रस्ट मारते हैं कि सब कुछ तबाह कर देते हैं, ये उनकी मर्ज़ी है। लेकिन मामला देखें, आप ख़ुद सोचें कि मेरा जैसा एक आम सहाफ़ी जो है वो भी उस पर बात कर रहा है, जबकि अदालत उज़्मा का बात करते हुए या नाम लेते हुए भी लोगों को खौफ आता था, तौहीन अदालत की बात होती थी, और काम जाते थे लोग कि मुल्क की सबसे बड़ी अदालत और उसका सबसे बड़ा जज, यानी चीफ़ CJ, चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, इज़्ज़त माब चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, उसके ख़िलाफ़ बात। लेकिन क्या बुरा वक्त आ गया कि जिसका दिल चाहता है वो सब उस पर इतराज़ कर रहे हैं, तनक़ीद कर रहे हैं। क्यों? उनके रवैयों की वजह से। उन्हें जो कुछ भी किया, कुछ लोग तो यही कहते हैं कि बच्चों की वजह से कर रहे हैं, कि उनकी जो सहर बंदयाल हैं बेटी, वो भी PTI के हामी है, और उनका वोट बड़ा सख्त है, घर में बड़ा वज़न वाला वोट है, लिहाजा वालिद मोहतरम जो उनके प्यार में जो है वो पागल हो गए। बाप का और बेटी का प्यार तो होता है, लेकिन दूसरी जानिब जो है फ़ायज़ ईसा, उनका और इनका जो दो बदू लड़ाई शुरू हो गई है। ऐसा होना नहीं, माजी में कभी आप नहीं देख सकते कि इस तरह की लड़ाई हो, दो बदू लड़ाई। पहले जो जस्टिस अपना अतर मिनुल्लाह ने जो कुछ कहा और जितना तफसीली फ़ैसला उनका आया, उन्हें तो सब कुछ रिजेक्ट कर दिया, मुस्तरद कर दिया, कैसुओ मोटो लिया ही नहीं जा सकता, हो ही नहीं सकती सब कुछ, फिर भी सारा कुछ चल रहा है। अच्छा, अब ये मामला जो हैं फिर किधर जाएंगे?
معاملات کدھر جائیں گے؟ کل سماعت ہوگی، پھر اس میں جو فیصلہ ہوگا وہ ایک نیا پنڈورا باکس کھولے گا. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایک نئی، اب آپ نہیں یا گاہک نہیں والا مسئلہ پاجی پنجابی دی مثال ہے سدھی کہ یا تخت یا تختہ، تو پاجی ہوں واری آ گئی ہیں. اور چیف جسٹس جو فیصلہ کریں گے دیکھیں وہ کیا کرتے ہیں، کیسے کرتے ہیں. اس وقت سپریم کورٹ بار نے ان کی حمایت کا اعلان کر دیا، اور ان کے صدر نے بھی اعلان کر دیا، سیکرٹری نے بھی اعلان کر دیا، اور وہ کہہ رہے ہیں ہم سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑے ہیں. جبکہ دوسری جانب اگر چیک کریں تو پاکستان بار کونسل، پنجاب بار کونسل، یہ سب جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں نہیں، غلط فیصلہ ہے، فل کورٹ بینچ بننا چاہیے اور اس میں یہ فیصلہ ہونا چاہیے اور معاملات آگے چلنے چاہیے. لیکن وہ نہیں چل سکے. جو بھی معاملات ہیں، جو بھی چیزیں سامنے آپ کے آ گئی ہیں، اب تو کوئی چیز چھپی نہیں ہے. تمام ججز کی وہ کہتے ہیں پوسٹ مارٹم ہو چکا ہے یا جامع تلاشی ہو چکی ہے، کون کدھر ہے، کیا کر رہا ہے، کیسے کر رہا ہے، کس کے کیا خیالات ہے. کیا ماضی میں ایسا نہیں ہوتا تھا. ماضی میں تو ججز کو بولنے کی بھی اجازت تھی، ان کا فیصلہ بولتا تھا، فیصلہ کہتا تھا، فیصلے کو کوئی ریجیکٹ بھی نہیں کر سکتا تھا، فیصلے کے سامنے کوئی کھڑا بھی نہیں ہو سکتا تھا. لیکن افتخار محمد چودھری نے ایک روایت ڈالی کہ ججز نے بولنا شروع کر دیا. کیوں؟ شہ سرخیوں کے لیے. ان کے پیارے جو نمائندے ہوتے تھے اخبارات کے اور چینلز کے، وہ ان کے چیمبر میں بھی چلے جاتے تھے اور موجود ہوتے تھے وہیں. بلکہ جب 11 سے 12 ایک چائے کا وقفہ کرتے تھے، جا کے دیکھتے تھے کہ چینلز پہ کون کون سے ٹکر چل رہے ہیں. پھر وہ پوچھتے تھے لوگوں سے، یعنی اپنے بندوں سے جو کار خاص نمائندے تھے ان سے پوچھتے تھے کہ بھئی ابھی وہ نہیں ہوا، میں نے یہ بات بھی کی تھی، میں نے یہ بات بھی کی تھی. جب آپ اس نہج پہ آ جائیں گے، چیف جسٹس آف پاکستان جو سب سے بڑا سپریم ہے، سپریم کورٹ کا چیف، عزت مآب، یعنی خدا کے بعد اس سرزمین پر، سرزمین پاکستان پر انصاف کا جس سے تقاضا کیا جا سکتا ہے، انصاف دینے والا، وہ اگر اس قسم کی حرکتیں شروع کر دے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر انصاف نہیں رہتا. اور دنیا جانتی ہے کہ جہاں انصاف نہ ہو وہ معاشرے پنپ نہیں سکتے. تو پھر انصاف کی ذمہ داری کون لے گا؟ اب جو معاملات ہیں، کل کا دن بڑا اہم ہے. اب یہاں تخت یہ تختہ ہونے والا ہے. کہنے والے تو یہ کہتے ہیں کہ اب چیف جسٹس صاحب کے ارد گرد جو ہے وہ گھیرا تنگ ہو چکا ہے، بلکہ ان کی سانسوں تک پہنچا جا چکا ہے، اور ان کی سانس قبض کی جانے والی ہے، یعنی ان کی سانس بھی اب رکنے والی ہے. اللہ نہ کرے کہ وہ ماضی کے لیے مثالوں کو دیکھتے ہوئے بھی اس وقت جو ہے وہ نشان عبرت بن جائیں. کیونکہ اگر اس قسم کی کچھ ہوا کہ دیکھیں نا، سب سے بڑی عدالت ہو، عدالت عظمیٰ ہو، اس کا چیف جسٹس ہو، اس کے خلاف کوئی فیصلہ ہو جائے یا اس کو وقت سے پہلے دیس نکالا مل جائے، یعنی نکال دیا جائے، اس کے منصب سے ہٹا دیا جائے، تو اس سے بڑا افسوسناک واقعہ کیا ہوگا؟ سانحہ ہوگا پاکستان کی تاریخ میں، پاکستان کے آئین کی تاریخ میں، پاکستان کے قانون کی تاریخ میں، پاکستان کے انصاف کی تاریخ میں بہت بڑا سانحہ ہوگا. لیکن لگتا ہے کہ انہوں نے اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مارنے کا خود فیصلہ کیا ہے، اور ایک غلطی کے بعد دوسری غلطی، دوسری کے بعد تیسری غلطی، تیسری کے بعد چوتھی غلطی، غلطی پر غلطی کرتے جا رہے ہیں، اور اس لیے ان کا گھیرا تنگ ہوتا جا رہا ہے. حکومت نے ریفرنس جو ہے قاضی فائز عیسیٰ کا واپس لے لیا تھا. اب ریویو پہ بھی جو ہے وہ ایک درخواست دی ہوئی ہے عدالت عظمیٰ میں، لیکن ابھی اس پہ بات چیت نہیں. لیکن اب یہ جو سماعت کے لیے کیا گیا، ایسا لگتا ہے کہ اس میں بھی کوئی دال میں کالا ہے. عمر عطا بندیال اپنی طاقت کا کوئی مظاہرہ کرنا چاہتے ہیں. میری تو دعا یہی ہے کہ اللہ نہ کرے کوئی ایسا فیصلہ ہو کہ انسان سے غلطی ہوتی ہے، غلطیاں ہوتی رہتی ہیں، لیکن کسی وقت بھی اللہ تعالیٰ انہیں یہ عقل بھی دے دیتا ہے کہ نہ ایسا نہ کرو، اس سے اجتماعی نقصان ہوگا. اللہ نہ کرے کوئی ایسا فیصلہ ہو جس سے اجتماعی نقصان ہو. صرف عطا بندیال نہیں، عمر عطا بندیال جو ہیں وہ پاکستان کی، پورے پاکستان کی پہچان ہے، کیونکہ انصاف کی پہچان ہے. وہ چیف جسٹس آف پاکستان ہیں. تو اگر ان کا کچھ ایسا فیصلہ آ گیا جس کی وجہ سے سارا نظام ہی پلٹ گیا، یعنی بوریا بستری الٹ دیا گیا، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر کہاں جائیں گے؟ پھر کہاں تلاش کریں گے انصاف؟ اور کیسے تلاش کریں گے؟ کیسے وہ عزت جو ہے تباہ ہو جائے گی، تار تار ہو جائے گی، اس عزت کا جس کا جنازہ نکل جائے گا، جس کو دفنا دیا جائے گا. کہتے ہیں نا نظریہ ضرورت دفنا دیا گیا. نہ، نظریہ ضرورت نہیں دفنایا گیا. اگر دفنایا بھی گیا تو پھر عشق عمران جو ہے وہ بھی چل رہا ہے، اس نے جنم لے لیا ہے. اور کہا یہی جا رہا ہے کیونکہ ون سائیڈڈ ہے، سب کچھ ہے وہ کھلا ہے، کوئی کسی بات کی روک ٹوک نہیں، کوئی چھپنے کو، وہ انتظار کرنے کو تیار نہیں ہے. سب باتیں ہو رہی ہیں. چلیں ٹھیک ہے، اللہ کرے اس دو بدو جنگ میں، اس اختیارات کی جنگ میں کوئی ایسا فیصلہ ہو جائے جس سے اجتماعی کاز ہو، مستقبل کے کوئی فیصلے کیے جا سکے. نہیں تو پھر پارلیمنٹ میں تو فیصلے ہوں گے، کیونکہ پارلیمنٹ تو آئین ساز ادارہ ہے اور اس کا کام ہی یہی ہے. آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. آپ سلامت رہیں. جاتے جاتے آپ سے درخواست کہ INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں.
اور رواداری اور برداشت کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں۔ سدا سلامت رہیں۔ اللہ نگہبان۔